سعادت حاصل کر رہے ہیں. توجہ میرے پاس رکھنا, میں عرض کر رہا ہوں ہاں بھائی. ہاؤ جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, حسین دی قربت, تھوڑے مرشد حسین دی قربت, مبدت عقیدت اور اس تو دوری, انہ دونوں دے نتائج ویسے پیش سبحان اللہ. جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, مالک نے اس کا سر کبھی اونچا نہیں کیا. جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, جس نے در حسین پہ سجدہ نہیں کیا, خالق نے اس کا سر کبھی اونچا نہیں. اللہ نے کبھی اسے رسوا نہیں.